कुछ ऐसे भी मुतासरीन हैं। अक्टूबर सन 2011 बरोज जुम्मा जब खैबर पख्तूनख्वा रिसालपुर बाराबांडा में पुलिस वैन पर खुदकुश हमले में एसएचओ रिसालपुर अजमेर शाह और उनके ड्राइवर हवालदार तकरीमुल हक शहीद हो जाते हैं, जबकि उस धमाके में एसएचओ के गनमैन मोहम्मद शकील और एक राहगीर बच्चे समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल नौशहरा मुंतकिल किया गया। तफसीलात कुछ इस तरह थीं कि थाना रिसालपुर के एसएचओ अजमेर शाह अपने ड्राइवर हवालदार तकरीमुल हक और गनमैन मोहम्मद शकील के हमरा मामूल की गश्त पर थे कि उस दौरान बाराबांडा बाजार में मौजूद एक खुदकुश बमबार ने अचानक अजमेर शाह की गाड़ी से खुद को टकराकर धमाका कर दिया और ये धमाका इतना शदीद था कि पुलिस वैन में सवार एसएचओ अजमेर शाह और हवालदार ड्राइवर तकरीमुल हक मौके पर ही शहीद हो गए। गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। खुदकुश बमबार की उम्र 18 से 20 साल बताई गई। एक कलअदम तंजीम ने रिसालपुर पेशावर धमाके की जिम्मेदारी भी कबूल कर ली। शोहदा के सोग में अंजुमन ताजिरान रिसालपुर बाराबांडा ने 3 रोजा सोग का ऐलान कर दिया। उस धमाके से बाजार में वाक़े 6 दुकानें भी तबाह हो गई थी। जब उनको धमकी मिलता था तो वो कहता है कि अगर आप में हिम्मत हो तो मेरे सामने आकर मेरे साथ लड़ो। शहादतें हम देते रहेंगे तो इंशाल्लाह एक दिन ऐसा आएगा कि ये मुल्क इस गज़ब से छोड़ जाएगा। हर एक मुल्क पाकिस्तान में ये हो इधर बैठे हुए हो अपना कार्रवाई करते हैं। ये हमें पता नहीं है कि आया ये टाइमिंग बम था या खुदकश धमाका था या किसी ने फायर की। दहशत गर्दों से बरसरे पैकार बहादुर अजमेर शाह को कुछ अरसे से तालिबान की तरफ से धमकियां मिल रही थीं और वो उन दहशत गर्दों की हिट लिस्ट पर थे और वो उनकी ताक में थे। चुनाचे मौका मिलते ही उन्हें शहीद किया गया। इससे पहले भी कई बार अजमेर शाह पर कातिलाना हमला हो चुका है। इससे पहले तकरीबन उस पर 9 बार खुदकुश हमलावर उसने भेजे और उसने इसको पकड़ ली। फिर ये इसी दफ़ा बस ये शहीद हो चुका। इससे पहले 9 मरतबा इस पर हमले हो चुके हैं और उसको अगवा करने की कोशिश की गई। उसने कहा कि ये लोग बुज़दिल है, ये सिर्फ धमकी देते हैं और कुछ नहीं कर सकते। हमने कहा कि भाई आप ऐसा करते हैं कि बहुत सारे अफसर हैं, आप क्यों आके नहीं बैठ जाती, छुट्टी क्यों नहीं लेती, दफ्तर में क्यों नहीं बैठ लेते, आपके तो डीएसपी का नंबर है, आप डीएसपी क्यों नहीं। उसने कहा कि नहीं, ये लोग ये डरपोक लोग हैं और ये मुल्क के दुश्मन है, अगर हम इनके सामने मुकाबला नहीं करेंगे तो कौन करेगा। उसको मिशन था कि हम कौम और मुल्क के लिए अगर हमारा कोई आदमी कार्रवाई गलत करे तो हम कौम और मुल्क के लिए अपनी जान भी दें, लेकिन अपनी सरजमीन और अपने मुल्क पर गलत आदमी नहीं छोड़ेंगे। जब वो उनका तबादला नौशेरा कला से अकोड़ा हटक हुआ तो लोग नौशेरा कला के लोग निकले सड़कों पे और 5 घंटे उन्होंने जीटी रोड को ब्लॉक किया था। फिर ये अफसरान ने उसको बुलाया डीपीओ ने और कहा कि इन लोगों को कह दो कि मैं फिर आऊँगा। तो उन्होंने लोगों को आके अकोड़ा हटक से लोगों को बताया कि मैं इंशाल्लाह नौशेरा कला में दोबारा आऊँगा। तो लोगों ने इसने लोगों को बोला कि मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं फिर आऊँगा। तो लोगों ने रोड को खोल दिया। ये नौशहरा रिसालपुर की वो मरकजी सड़क है जहां से चंद फरलांग के फासले पर यह वाकया पेश आया है और ये इलाका बाराबांडा के नाम से मशहूर है। इस चौक पर यहाँ मुबैना खुदकुश हमलावर ने अजमेर शाह की गाड़ी के करीब आकर खुद को धमाके से उड़ा दिया था। वो थाना रिसालपुर में तैनात था और वो इलाके को चेक कर रहा था।
تو گشت کے حالات میں اس پر حملہ کیا گیا اور اس کو شہید کیا گیا۔ تکریم الحق کے بھائی فہیم الحق کے مطابق تکریم الحق کی بہادری اور جانثاری کے باعث اجمیر شاہ ان کو اپنے ساتھ رکھنا پسند کرتے تھے اور وہ بھی ایک بہادر اور فرشناس آفیسر کے ساتھ اپنے فرائض منصبی کی انجام دہی میں فخر محسوس کرتے تھے۔ اس سے پہلے تو ایک کانسٹیبل تھا، وہ تو خٹکلی یعنی پولیس لین میں اس کے 2 سال تقریباً 2-3 سال ڈیوٹی ہوئی تھی، اور اس کے بعد ادھر ادھر، لیکن پھر اس کی باڈی جو ہے صحت پولیس دیکھ کر پھر اس سے پہلے منظور SHO تھا اس کے ساتھ تھا، پھر وہ بھی شہید ہو گیا، پھر اس کے ساتھ ہو گیا، تو یہ اس کو نہیں چھوڑتا تھا کیونکہ اس کی بہادری اور صحت اور پھر دیکھ کر وہ اس کو نہیں چھوڑتا تھا۔ وہ دہشت گردوں سے برسر پیکار تھا، شہید کر دیا گیا۔ 35 سالہ اجمیر شاہ کے حوالے سے ان کے اہل خانہ بتاتے ہیں کہ پچھلے سال 1 ذی الحج کو ان کی شادی ہوئی تھی اور صرف 1 سال بعد ہی 1 ذی الحج کو وہ شہادت کے عظیم رتبے پر فائز ہو گئے۔ وہ بچپن سے ہی بہت ذہین اور بہت قابل انسان تھا، تعلیم کا بہت شوق تھا اور علم حاصل کرنے کا جنونی۔ اس نے بہت سی کتابوں کا اردو پشتو ترجمہ پڑھا، اسکول میں داخل ہوا، میٹرک کیا، پھر میٹرک کے بعد FA کیا اور پولیس میں جانے کا ارادہ کیا۔ یہ ارادہ پکا تھا۔ میں چونکہ فوج میں تھا، میں نے 1965 کی جنگ میں حصہ لیا اور 1971 کی جنگ میں بھی، لہٰذا میں 1971 کی جنگ میں زخمی ہوا تھا۔ بس ایک موسم کی طرح زندگی بدلتی رہی۔ دوسری طرف ہم اجمیر شاہ کے ڈرائیور حوالدار تکریم الحق کی طرف چلتے ہیں جو اس واقعے میں شہید ہو گئے۔ 2 معصوم سے بچے اپنے والد کی راہ تکتے رہے، مگر زندگی سے بھرپور یہ نوجوان اچانک زندگی سے محروم کر دیا گیا۔ ان کے والد ثناء الدین کے مطابق انہیں تکریم کی پولیس کی نوکری کے حوالے سے کوئی علم نہیں تھا۔ وہ خود چلا گیا ہے جی، میرے کہنے کے بغیر اور میرے اجازت کے بغیر۔ ہاں، آپ کی اجازت نہیں؟ میں بولا نہیں تھا، مجھے ذرا چپکے سے بات ہوتا نا، چپکے جیسے ادھر ادھر خود اپنے لیے جو کام کرنے کے لیے جاتا تھا، پھر مجھے تب پتہ لگ گیا وہ بھرتی ہو گیا، اس کے لیٹر آ گیا اس کا۔ دہشت گرد میرے سامنے آ جائے تو میں ان سے یہی پوچھوں گا کہ چلو یہ پولیس والی گناہگار ہے، یہ آرمی والی گناہگار ہے، تو آپ ان کا جواب دیں گے؟ جس میں بچے مارے جاتے ہیں، ان کے عورتیں، تو آپ ان کا جواب دے سکتے ہیں؟ تو میں یہی سوال، یہ مجھے یہی جواب دے کہ ان کو کیا جواب دیں گے، یہ خدا کو کیا جواب دیں گے؟ ان کا کیا، ان معصوموں کا کیا قصور ہے، ان عورتوں کا کیا قصور ہے جس میں مارے جاتے ہیں؟ اگر کسی ایک چوک پر اسلامی طریقے سے کسی کو سزا دی جائے تو تمام لوگ اس سے سبق سیکھیں گے، اس کی آئندہ کے لیے ایسا اقدام نہیں کریں گے۔ اب دیکھو یہ ہمارے دہشت گرد جو ہمارے ملک میں وحشت پھیلاتے ہیں، اگر اس کو پکڑ کر اور اس کو اسلامی اصول کے مطابق سزا دی جائے تو اس میں اتنی برکت ہے کہ پھر آئندہ کے لیے کوئی آدمی اس کے لیے تیاری نہیں ہوگا۔ اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوگا کہ سن 1890 کی دہائی میں شروع ہونے والے ایک سلسلہ قتل گری نے اٹلی کے بادشاہ امبرٹو اول، آسٹریلیا کی ملکہ الزبتھ، فرانس کے صدر کارنوٹ اور امریکہ کے صدر مک کینلے کی جانیں کس طرح لی گئیں۔ یقیناً وہ دہشت گرد انفرادی کارکن تھے جن کا تعلق کسی گروپ سے نہیں تھا۔ اس انداز سے اس کے لیے پلاننگ کر لے کہ بھئی ہمارے عوام کو جو بنیادی حق ہے، روٹی کپڑا مکان، یہ بات کی باتیں ہیں، بنیادی بات جو ہے وہ امن کی بات ہے۔ ہم امن سے ہو تو ہم کسی اپنے سورسز کو استعمال کر سکتے ہیں، اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں گورنمنٹ کو عوام کے ساتھ مل کر، علماء کرام کے ساتھ مل کر کوئی ایسی پلاننگ کرنی چاہیے کہ اس کی بدولت ہم اس ناسور سے بچ جائیں۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں جو کروں گا اس مٹی کے لیے اور اس قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے کروں گا۔ ہر انسان کو چاہیے کہ دوسرے کی بھلائی تلاش کرے، یعنی کسی بندے کو یہ حق نہیں ہے کہ دوسرے بندے کو آپ ٹھیس پہنچائے۔ بہت بڑا خلا ہے، ہم ٹوٹ کر رہ گئے۔